رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين والعاقبة للمتقين. یا اللہ جو کلام پاک پڑھی گئی، یا اللہ جو میری ملک ہوئی جو خود پڑھی، یا اللہ جو محفل کا اہتمام ہوا، یا اللہ جو اور سے پاک کے سلسلے میں انہوں نے لنگر کا اہتمام کیا، یا اللہ تمام ہیلے کا ثواب خاتم المرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ پیش کرتے ہیں، یا اللہ منظور و مقبول فرما. یا اللہ اس کلام پاک کا ثواب تمام انبیاء و مرسلین صدیقین شہداء صالحین کی بارگاہ پیش کرتے ہیں، یا اللہ منظور و مقبول فرما. یا اللہ اس کلام پاک کا ثواب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت، خلفاء راشدین، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، ائمہ مجتہدین کی بارگاہ پیش کرتے ہیں، یا اللہ منظور و مقبول فرما. یا اللہ اس کلام پاک کا ثواب جمیع اولیاء کرام، خصوصاً بالخصوص مشائخ چشت اہل بیت، محبوب اللہ وسمت خواجہ احمد مہر ابی رحمۃ اللہ علیہ و جملہ مشائخ مسجد کی بارگاہ پیش کرتے ہیں، یا اللہ منظور و مقبول فرما. یا اللہ اس کلام پاک کا ثواب خصوصاً بالخصوص حضرت غوث پاک کی بارگاہ پیش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کے فیض کو چار بانگ عالم میں پھیلا دے، یا اللہ ان کی یاد کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، یا اللہ ان کے محبین پہ اپنی نگاہ کرم اور مہربانی عطا فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اور اضافہ فرما. یا اللہ ایسی محفل کے صدقے ہم سب کے کبیر صغیر گناہ معاف فرما. یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ قائم رکھ. یا اللہ مرتے وقت ہماری زبانوں پہ کلمہ شریف جاری فرما دے. یا اللہ قبر میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہو تو پہچان عطا فرما، شرم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے بہرمند فرما. یا اللہ حاضرین کی جائز حاجات کو پورا فرما. یا اللہ سب کی مشکلیں آسان فرما. یا اللہ جو بچے یہاں پڑھ رہے ہیں، یا اللہ انہیں قرآن پاک کو اپنے سینوں میں محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ انہیں قرآن پاک پڑھنے، سننے، سمجھنے، استعمال پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ انہیں اپنے اساتذہ بزرگوں کا ادب و احترام عطا فرما. یا اللہ جتنے حاضرین آئے ہیں سب کے رزق میں برکتیں کشادگی عطا فرما، سب کو رزق کے حلال کی نعمت عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عطا فرما. یا اللہ جن کی وفات ہو چکی ہے ان کی مغفرت درجات کی بلندی عطا فرما. یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ امت مسلمہ کا رخ پھر گنبد خضرہ کی طرف پھیر دے. یا اللہ امت مسلمہ کا رخ پھر گنبد خضرہ کی طرف پھیر دے. یا اللہ ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ فرما. یا اللہ ملک میں اچھے حکمران عطا فرما، ملک میں صحیح معنوں میں اسلامی نظام نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے معاشرے کو سود سے پاک فرما دے. یا اللہ سب کو رزق کے حلال کی نعمت عطا فرما دے. یا اللہ عالم اسلام پہ اپنی مہربانی کرم نوازی فرما، کشمیر، فلسطین، بوسنیا، چچنیا، برما کی مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. اے خداوند دعاؤں کبریا کے واسطے رحم فرما سب پہ، محمد مصطفیٰ کے واسطے میں سب دار اس بند میں محنت میں عسیر کھول دے، مشکل علی المرتضیٰ کے واسطے، والی دوستاں معین الدین حسن، شیخ قطبالدین قطب الاقطاب کے واسطے، حضرت شاہ سلیمان دو جہاں کے دستگیر، قبلہ آجات کعبہ مدعا کے واسطے، مسند تاج شریعت، گوہر کان خدا، خواجہ احمد مہروی رانما کے واسطے، رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین. اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم صل وسلم بارك على حبيبك المصطفى نبيك المرتضى رسولك المجتبى وعلى اله وازواجه وذرياته اجمعين الى يوم الدين برحمتك يا ارحم. چھوٹے بچے پیچھے سبا